یقین مانیں جب آپ 60 سال کے بندوں سے بھی ملتا ہوں نا, میں 60, 61 سال, 70 سال, میں دیکھتا ہوں ان کو اس وقت بھی نہیں پتا ہوتا کہ وہ چاہتے کیا تھے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, مجھے اللہ کا شکر الحمدللہ اللہ کے بابرکت نام سے مجھے پتا میں کیا چاہتا ہوں. میں یہ چاہتا ہوں کہ میں لوگوں کی اصلاح کروں, میں یہ چاہتا ہوں میں لوگوں میں محبت بانٹوں, میں یہ چاہتا ہوں میں آپ لوگوں کو ساتھ ملا کے آپ لوگوں کو تبدیل کروں, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کو یہ احساس دلاؤں کہ اللہ کی مخلوق جو ہے نا اس کو خوش کرو گے رب راضی ہو جائے گا. بس اتنا سا کام, رب کو راضی کرنا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے, کیونکہ مخلوق آپ کے سامنے ہے, صرف اس کی خدمت کرنی ہے. اس کی خدمت کرو گے تو رب آپ سے خوش ہو جائے گا, اور جب رب خوش ہو جائے گا تو ستے خیر ہے, ستے خیر ہے.